235 کے بعد، صفحہ نمبر 235 کے بعد، یہ جو ہمارے یعنی پہلا ایڈیشن ہے، جن بھائیوں کے پاس نیا ایڈیشن ہے ان کے پاس کیا صفحہ ہے وہ جانتے ہوں گے. ہاں 259، ہاں جو نیا ایڈیشن ہے اس میں 259 مدنی عہد، جو پہلا ایڈیشن ہے 235 کے بعد 236 237 237، تو ہم کوشش کریں گے اس میں، اس سیمسٹر میں مدنی عہد جو ہے، مدنی عہد سے مراد یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہجرت کے بعد مدینہ مرورہ کا جو 10 سال کا زمانہ ہے، اس میں آپ کے جو اہم قسم کے واقعات ہیں، اس زمانے کے اہم جو اہداف ہیں، واقعات ہیں، ان کو لینے کی، کیونکہ ویسے تو بہت لمبا ہے، تو آپ ویسے اپنے طور پر مطالعہ کریے. کتاب بڑی دلچسپ ہے اور بہت عظیم کتاب ہے رحیق المختوم کا. ہم نے شروع میں تعارف کروایا تھا پچھلے سیمسٹر کے شروع میں کہ یہ رحیق المختوم سیرت کے موضوع پر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے، اس سے بہتر شاید کو کتاب نہیں لکھی گئی. اور اسلامک ورلڈ لیگ، رابطہ عالم اسلامی کے تحت اس کو، اس کتاب کو بہت بڑا ایوارڈ ملا تھا. یعنی اس کتاب کے جو مؤلف ہیں شیخ صفی الرحمان بارک پوری رحمۃ اللہ علیہ، ان کو بہت بڑا اس پر، اس کتاب کے لکھنے پر ان کو ایوارڈ ملا تھا. تو اس لیے یعنی یہ حقیقت بھی یہی ہے، انہوں نے اس کتاب کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو یعنی کہ بڑے مختصر انداز سے ایسے بیان کر دیا ہے کہ جس میں ایک مسلمان کے سامنے آپ کی پوری زندگی آپ کے اس کے سامنے ہوتی ہے، اور بڑے یعنی کہ بڑے اچھے انداز سے. الفاظ بعض اوقات ہمارے بعض بھائیوں کے لیے مشکل ہوتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہی اردو زبان ہے کہ جس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. خیر، تو ہم سابقہ ہمارے سیمسٹر میں ہم نے یعنی کہ جو ساتھی پچھلے سیمسٹر کر چکے ہیں ان کے ہم نے مکی عہد لے لیا تھا، اور اس عہد میں، اس سیمسٹر میں ہم مدنی عہد لیں گے، اور اس کے بعد انشاءاللہ اگلے سیمسٹر میں پھر جو ساتھی ان کو جن کا نیا ابھی نیا سیمسٹر ہے، پہلا سیمسٹر ہے، وہ انشاءاللہ پھر ہم مکی عہد ان کے ساتھ مکمل کریں گے. تو مدنی عہد جس طرح ہم نے ذکر کیا تھا کافی لمبا ہے، تو اس میں ہم کوشش کریں گے جو اہم قسم کے اس عہد کے واقعات ہیں، اس عہد کے جو احداث ہیں ان کو لینے کی. تو اس میں سب سے پہلے مدنی عہد کا تعارف، کہ اس میں انہوں نے فرمایا ہے کہ اس کے تین مرحلے ہیں. پیج نمبر 237 دیکھیے، پرانے ایڈیشن میں 237 میں ماتے ہیں کہ اس کے تین مرحلے ہیں. پہلا مرحلہ کیا ہے؟ کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے لے کر 6 ہجری تک چلتا ہے، یعنی ہجرت کے پہلے 6 سال کہہ لیجئے، یا پہلے 5 سال کم از کم. تو جس میں مسلمانوں کے حالات کیا تھے کہ وہ کمزور تھے، تھوڑے تھے، کفر کے خطرات ان کی طرف چاروں طرف سے امڑے ہوئے تھے، اور بلکہ ان کو ہر وقت ان خطرات کا سامنا رہتا تھا. تو اس دور میں یعنی کہ صرف مسلمانوں کا ایک دفاعی ان کی کیفیت تھی کہ اپنے آپ کو صرف بچانا، اپنی حیثیت کو صرف یعنی کہ اپنے آپ کو صرف ایک یعنی دفاعی حیثیت سے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا. تو یہ کب تک رہا؟ جنگ خندق تک، 6 ہجری تک، یعنی کہ جنگ خندق کے بعد تک. 6 ہجری میں صلح حدیبیہ جب ہوتی ہے، تو صلح حدیبیہ سے لے کر اس کے بعد فتح مکہ تک، 6 سے لے کر 8 تک، یہ تقریباً 2.5-3 سال، یہ جو ہیں یہ دوسرا ایک عہد تھا کہ جس میں آپ نے مکہ کے لوگ، مکہ کے مشرق اور کافر، جن کے جو آپ کے لیے سب سے بڑا خطرہ تھا، ان کے ساتھ ایک صلح کی. اس صلح کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کافی حد تک دعوت کے کام میں آسانی ہو گئی، اور اس دوران پھر آپ نے مطمئن ہو کر دعوت کا کام کیا، اور حتیٰ کہ مختلف دنیا کے بادشاہ جو تھے ان کو بھی دعوتی پیغام بھیجے اسلام کی دعوت دیتے ہوئے. اور اس کے بعد پھر 8 ہجری کو مکہ فتح ہوتا ہے. مکہ فتح ہونے کے بعد جو ہے وہ اسلام کو حقیقت میں ایک نیا موڑ ملتا ہے، اسلام کی تاریخ میں ایک نیا مرحلہ شروع ہوتا ہے، کہ وہ جو رکاوٹیں تھیں اور طرح طرح کی مشکلات تھیں مسلمانوں کے سامنے، خصوصاً مکہ کے مشرکوں کے حوالے سے اور عربوں کے عام ذہن کے حوالے سے، کہ ان کا چونکہ مکہ کے اوپر نظریں تھیں کہ اگر مسلمان مکہ فتح کر لیتے ہیں تو اس کا معنی کہ یہ سچے ہیں، تو مکہ کے فتح کے ساتھ جو ہے وہ ایک بہت بڑی انقلابی جو ہے تبدیلی پیدا ہوئی اسلامی تاریخ کے اندر، کہ جس میں، جس کے اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، کہ تم دیکھو کہ اللہ کے دین میں لوگ فوج در فوج داخل ہو رہے ہیں. تو یہ ایک اسلام کا تیسرا مرحلہ، یعنی کہ اپنے مدنی عہد کا تیسرا مرحلہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات تک جاری رہا،
کہ جس میں اسلام کی حقیقی طور پر جو ہے وہ نشو و اشاعت ہوتی ہے. تو یہ تین مرحلے جو ابتدائی طور پر مدنی عہد کی یعنی کہ اس کے خلاصہ ہیں, اس میں ہم سب سے پہلے ہجرت کے بعد مدینہ کے جو حالات تھے اس کو بیان کریں گے. پہلی بات تو ہجرت کیا چیز ہے, یہاں پر انہوں نے مختصر سا بیان کیا ہے لیکن ہم ہجرت کے بارے بیان کریں گے بھائیو, کہ ہجرت جو ہے اسلام کے اندر قرآن سنت کی نظر میں ہجرت کیا چیز ہے, کہ جب انسان اپنے دین کی خاطر اپنے دین کو بچانے کے لیے اپنے وطن کو اپنے گھر بار کو اپنے علاقوں کو چھوڑ کر ایسی جگہ پر جائے کہ جہاں پر اپنے دین کو محفوظ کر سکے اور صحیح معنوں میں اللہ کے دین پر چل سکے, یہ ہے جو ہجرت کا حقیقی تصور ہے. تو چنانچہ مسلمانوں کے ساتھ یہی مر رہا تھا کہ مکہ میں ان کے ساتھ جو حالات تھے کہ ان کے اوپر ظلم و ستم تھا, ان کے اپنے اگرچہ اپنے گھروں میں رہتے بستے تھے لیکن اپنے دین پر چلنا ان کے لیے ممکن نہیں تھا, حتیٰ کہ بیت اللہ میں آ کر ان کے لیے نماز پڑھنا بھی ممکن نہیں تھی, قرآن کریم کو لوگوں کے سامنے سر عام پڑھنا, اس طرح کی چیزیں. تو گھر میں یعنی مکہ کے اندر دین کی حالت کیا تھی کہ چھپا ہوا دین تھا اور اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ مسلمان اس حالت میں رہے. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق اس لیے ليظهره على الدين كله, تاکہ اس دین کو دنیا کے دینوں پر غالب کرے. تو اللہ کا دین اس لیے آیا ہے, اللہ کا دین کسی گھر کے اندر کسی مسجد کے اندر چھپنے کے لیے نہیں آیا, اللہ کا دین دنیا میں غالب ہونے کے لیے آیا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حکم دیا, اجازت دی کہ وہ مکہ کو چھوڑے اور مدینہ پہنچیں, جہاں پر پہنچ کر مدینہ میں کیا تھا کہ ان کا اپنا ایک شہر تھا, اپنا علاقہ تھا, اگرچہ وہاں پر دوسرے بھی قومیں تھیں جن کا بھی ذکر کرتے ہیں ہم, لیکن مکہ سے بالکل یکسر مختلف مدینہ کے حالات تھے کہ مکہ جہاں پر مسلمان اسلام کا نام لینا بھی اس کو مشکل تھا, اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرنا بھی اس کے لیے ناممکن تھا. اب مدینہ میں کیا ہے, مدینہ میں مسلمانوں کی ایک ریاست ہے, ان کا ایک ملک ہے, ان کی ایک حکومت ہے, وہاں پر ان کا اپنا ایک نظام ہے کہ جس نظام کے تحت اللہ کے دین کو وہ جس طرح چاہتے ہیں اللہ کے حکم کے مطابق اس کو نافذ کر رہے ہیں. اگرچہ باہر کے خطرات تھے پھر بھی لیکن وہاں پر ہر چیز مسلمانوں کے ہاتھ میں تھی. تو یہ ہجرت کا بہت بڑا ایک انقلابی یا اس کی ایک اصل جو تصور ہے کہ مسلمان نہیں اس کو چاہیے کہ ایسی جگہوں پر رہے, اور اسی لیے اللہ تعالیٰ سورۃ النساء پانچوں بارے میں کیا فرماتے ہیں ان لوگوں کے بارے میں کہ جو ہجرت کر سکتے ہیں اور پھر بھی اپنے ملکوں میں اپنی جگہوں پر بیٹھے رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو دردناک عذاب کی سزا سنائی ہے. اگرچہ وہ اسلام پر ہیں لیکن جب اللہ کے دین کو نافذ نہیں کر سکتے, اللہ کے دین پر صحیح معنوں میں چل نہیں سکتے, صرف اپنے گھروں سے چمٹ کر بیٹھے ہیں, اپنے علاقے کو چھوڑ نہیں سکتے, چھوڑنا نہیں چاہتے, اللہ نے ایسے لوگوں کو دردناک عذاب کی سزا سنائی ہے. تو اس لیے ہجرت جو ہے اللہ تعالیٰ کے دین کی خاطر, اور یہ ہجرت جو ہے اگرچہ آپ نے فرمایا ہے کہ لا ہجرت بعد الفتح, کہ مکہ فتح ہونے کے بعد ہجرت نہیں ہے, لیکن یہ وہ ہجرت ہے کہ جو اس وقت مسلمانوں پر فرض تھی, کیونکہ مکہ فتح ہونے سے پہلے جہاں بھی آدمی کو مسلمان ہوتا, چاہے مکہ میں مسلمان ہوتا ہے کسی اور علاقے میں, ان کو حکم دیا گیا تھا کہ وہ اپنے علاقے کو چھوڑ کر کہاں مدینہ میں آئیں. اس کے دو تین بڑے بنیادی مقصد تھے. ایک بڑا مقصد تو یہ تھا کہ تاکہ مدینہ میں آ کر وہ صحیح اسلام پر چل سکے, پورے اسلام پر چل سکے. دوسرا مقصد یہ تھا کہ مدینہ میں آ کر مسلمانوں کی قوت کو بڑھائے, ان کی جماعت ان کی قوت اس کو بڑھائے, اور تیسرا تاکہ کافروں کے ساتھ رہ کر وہ ان کے ساتھ شامل نہ ہو جائے, کہیں اپنے دین سے پھر نہ جائے. اس طرح کے تین چار بڑے بڑے مقاصد تھے کہ جس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس وقت کے مسلمانوں پر فرض کیا تھا کہ جو بھی اسلام لاتا ہے اس کو فرض ہے کہ وہ مدینہ کی طرف ہجرت کر کے آئے, اگر اس کے لیے ہجرت کرنا ممکن ہے. اگر ممکن نہیں ہوتی تھی, بعض اوقات مکہ میں اس طرح کے کمزور لوگ تھے کہ جن کے لیے نکلنا ممکن نہیں تھا, جس طرح عبداللہ ابن عباس آتے ہیں کہ میں اور میری ماں ان لوگوں میں سے ہے جن کو اللہ نے یہاں پر معذور قرار دیا ہے. تو کہنے کا مقصد تو یہ تھی ہجرت جو اس وقت فرض تھی, لیکن مکہ فتح ہونے کے بعد اب وہ ساری رکاوٹیں ختم ہو گئی جو کافروں کی طرف سے تھی, اب اسلام پھیل گیا, اب جو ہے آپ مانتے ہیں کہ اس کے بعد اب ہجرت نہیں ہے, لیکن یہ صرف اس واقعے کے ساتھ خاص. ورنہ ہجرت جو اللہ کے دین کی خاطر ہے کہ جس کی خاطر مسلمان مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کر کے گئے تھے, اس مقصد کی طرف ہجرت جو ہے یا اس مقصد کے لیے ہجرت جو ہے وہ قیامت تک جاری اور باقی اور ساری ہے. کہ جب بھی مسلمان کسی ایسی جگہ پر ہوں کہ جہاں پر اللہ کے دین کو غالب نافذ نہ کر سکے, اللہ کے دین پر صحیح معنوں میں نہ چل سکے, ان پر فرض ہوتا ہے کہ وہ ان علاقوں کو چھوڑے اور ایسی جگہ پر جائے جہاں پر اللہ کے دین پر چل سکے اور صحیح معنوں میں اللہ کے دین کو غالب کر سکے.
اور اسی سے ہمیں ایک اور چیز کا تنبیہ ہوتی ہے, وہ کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے, انا بری من کل مسلم یقیم بین ظہران المشرکین, آپ مانتے ہیں کہ میں ہر اس مسلمان سے بری ہوں کہ جو کافر و مشرکوں کے درمیان رہتا ہو. آپ نے یہ بری ہونے کا اعلان کیوں کیا اس مسلمان سے؟ اسی لیے کہ کافروں کے اندر رہ کر وہ اللہ کے دین پر نہیں چلے گا, اس کو طرح طرح کی وہ چیزیں ہیں جو کافروں کی ماننا پڑے گی, ان کے نظام کے تحت چلنا پڑے گا. تو خیر بات کر رہے تھے, یہ وہ ہجرت کا عظیم ترین معمل جو بہت بڑی ایک عبادت ہے اور بہت بڑی حقیقت میں قربانی ہے کہ اپنے اپنے وطن کو چھوڑے, اپنے گھر کو چھوڑے, اور صرف گھر نہیں بلکہ یہاں پر مسلمانوں نے جس انداز سے ہجرت کی تھی, خالی ہاتھ بالکل, بات ایسے بھی کہ جن کے جسم پر صرف پہننے کے لیے, اپنی سطر کو ڈھانپنے کے لیے صرف چیتڑے تھے, پھٹے ہوئے کپڑے تھے اور کچھ نہ تھا. تو ان حالتوں میں انہوں نے جب اس انداز سے ہجرت کی تو واقعی ہی بہت بڑی قربانی تھی اللہ کے دین کی خاطر, لیکن یہ چیز ضروری تھی تاکہ اللہ کا دین قائم ہو. تو بات کر رہے تھے کہ مدینہ میں آنے کے بعد, اب مدینہ میں کون لوگ تھے؟ مدینہ میں تین طرح کے لوگ تھے, ایک تو وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بات بات صحابہ ہیں, اور یہ صحابہ دو طرح کے, میں آپ کو صرف آج کے اس درس کا خلاصہ پیش کرتا ہوں, آپ اس درس کا مطالعہ کر لینا بعد میں. یہ صحابہ دو طرح کے, ایک مہاجر جو مکہ سے لوٹے پھوٹے آئے تھے خالی ہاتھ بالکل, صرف اپنی جانیں بچا کر, اور دوسرے کون؟ مدینہ کے انصار. انصار کون ہیں؟ یہ وہاں کے رہنے والے, اور بیچارے ان کی حالتیں بھی ایسی تھی جو غریبی غربت کی, اس طرح کی کھیتی باڑی چھوٹا موٹا اس طرح کا معاملات, اس طرح کے کام تھے. تو ایک تو یہ لوگ تھے کہ جو مکہ سے لوٹے پھوٹے مہاجر آئے ہیں, اور دوسرے جو مدینہ کے رہنے والے انصار ہیں, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے مخلص ساتھی, ایک یہ جماعت, اور دوسری جماعت تھی مدینہ کے اندر کچھ کافروں کی. یہ مدینہ کے شروع کی باتیں ہیں کہ جو لوگ ابھی تک اپنے کفر پر باقی تھے, اور جو دیکھ رہے تھے کہ اسلام آج مٹا کل مٹا, اس کے مٹنے کی وہ امیدیں رکھے ہوئے تھے, حتیٰ کہ جنگ بدر تک تقریباً یہ لوگ رہے, جنگ بدر تک یہ لوگ اپنے کھلے کفر پر رہے, جن میں سر فرست جو ہیں وہ عبداللہ ابن ابی ابن سلول منافقوں کا سردار یہ تھا, اور اس کے کچھ ساتھی. اچھا یہ لوگ جنگ بدر تک کفر پر رہے, لیکن جنگ بدر کے بعد پھر انہوں نے مجبوراً جو ہے وہ کلمہ پڑھا تاکہ اپنی جانیں بچائیں. اچھا یہ لوگ کفر پھر کیوں رہے, انہوں نے اسلام قبول کیوں نہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ مدینہ جو کہ جس میں دو بڑے قبیلے اوس اور خزرج تھا, جن کی جنگیں وہ نسل در نسل چلتی آ رہی تھی, ان کا ابھی ہی اس وقت ہی کچھ عرصہ پہلے ہی دونوں کا اتفاق ہوا تھا, متفق ہوئے تھے کہ ہم مدینہ میں کوئی ایک متحد ہو کر ایک یہاں پر کوئی بادشاہ مقرر کریں. تو بادشاہت کے لیے کس کو اختیار کیا گیا تھا؟ عبداللہ ابن ابی ابن سلول کو, بلکہ اس کا تاج بن رہا تھا, تاج میں موتی لگ رہے تھے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آ گئے. اب آپ کے آنے پر ظاہر بات اس کی بادشاہت تو جاتی رہی. تو اصل یہ بدبختی تھی اس شخص کی کہ جس وجہ سے اسلام نہیں لایا. دیکھیے انسان جب بعض اوقات دنیا مال و دولت یہ کرسیاں حکومتیں انسان کو کس طرح دین سے دور کرتی ہیں. اس آدمی کی یہ بدبختی یہاں پر, اور روم کے بادشاہ ہرقل کی, جب اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوت نامہ ملا نا, ہم پڑھیں گے انشاءاللہ, تو اس نے کیا کہا؟ کاش کہ میں یہاں پر اگر یعنی کہ آپ کے قدموں میں ہوتا تو آپ کے پاؤں دھوتا. اور پھر اس نے کوشش کی اپنے وزیر و مشیروں کو ساتھ ملانے کی کہ اگر یہ بھی لوگ میرا ساتھ دیتے ہیں تو میں اسلام لے آؤں, لیکن جب دیکھا کہ وہ نہیں مان رہے تو اپنے کفر کو اس نے باقی رکھا, اور کفر کو احتیاط کیا رکھا. تو خیر کہنے کا مقصد کہ عبداللہ ابن ابی ابن سلول اور اس کے کچھ ساتھی یہ اپنے کفر پر باقی رہے جنگ بدر تک, اور جنگ بدر کے بعد انہوں نے یعنی کہ اسلام کا اعلان کیا, لیکن وہ بھی صرف ظاہری طور پر. دوسری یہ جماعت تھی, اور تیسرے کون تھے؟ تیسرے یہودی تھے. یہودیوں کے تین بڑے قبیلے تھے جو مدینہ میں آ کے آباد ہوئے تھے, بنو قریظہ, بنو قینقہ اور بنو نذیر. تو ان میں ایک قبیلہ مدینہ کے اندر رہتا تھا اور دوسرے دو قبیلہ مدینہ کے آس پاس. تو یہ مدینہ کی اس وقت کی حالت تھی کہ جب آپ مدینہ میں ہجرت کر کے آئے. اب آپ نے آ کے کیا کیا؟ اب آپ مدینہ میں آ کر صرف یہ نہیں کہ ہجرت کر کے آ کے مدینہ میں آپ کو پورا امان جگہ مل گیا اور آپ امن و امان سے نہیں, بلکہ آپ نے یہاں پر صحیح اسلامی جو ریاست ہوتی ہے, صحیح اسلامی جو وطن ہوتا ہے, اسلامی حکومت جو ہوتی ہے, اس کے قیام کا سلسلہ شروع کیا. اور اس کے لیے آپ نے پھر صحابہ کی تربیت, لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ملنے ملانے کا معاملہ, اور اپنے انصار اور مہاجرین کے درمیان مواخات کا سلسلہ,
کہ ان کو اندر ان کے اندر بھائی چارہ قائم کرنا کہ کس طرح تم کو ایک دوسرے کے ساتھ رہنا ہے، ایک دوسرے کی مدد کرنا ہے. اور جو اسلام کے دشمن تھے مدینہ کے اندر خصوصاً یہودیوں کی شکل میں، ان کے ساتھ معاہدات. کیونکہ حکمت عملی کیا تھی؟ حکمت عملی ہمیشہ ہر دور میں یہ ہوتی ہے کہ ضروری نہیں کہ آپ سارے دشمنوں کے ساتھ ٹکر لینا شروع کر دیں. ہاں دشمن آپ کے طرح طرح کے ہیں، ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے ادھر بھی ہے، ہاں فی الحال ایک کو سنبھال لو اور دوسرے کے ساتھ صلح کر لو. ایک کے ساتھ ٹکر لے لو جس کے ساتھ ابھی صلح کرنے کی امید نہیں ہے، اس کے ساتھ اپنا معاملہ جاری رکھو ٹکر کا، اور جس کے ساتھ صلح کرنے کی گنجائش باقی ہے، کچھ ہے رستہ، اس کو فی الحال تھوڑا ٹھنڈا کر لو. حکمت عملی یہی ہوتی ہے. اور لیکن جیسا ہم یہ کچھ کیا کیونکہ آپ کو اس وقت طرح طرح کے خطرات تھے، اور خصوصاً سب سے بڑا خطرہ مکہ کے مشرکوں سے کہ جو آپ کے پیچھے ابھی تک پڑے ہوئے تھے. تو اس لیے آپ کی حکمت عملی کیا تھی کہ فی الحال مدینہ کے اندر اگرچہ یہودی ہیں، اسلام کے بدترین دشمن ہیں، جانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اسلام کو پہچانتے ہیں، لیکن ڈٹ کر اس کی دشمنی. لیکن حکمت عملی یہ تھی کہ فی الحال وقتی طور پر ان کے ساتھ جو ہے ٹکر نہ لی جائے، ان کے ساتھ معاہدات کیے جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے مدینہ میں رہنے والے مسلمانوں کو بھی، اوس اور خزرج، ان کو بھی ان کے ساتھ بھی معاہدہ طے کیے کہ جس کے تحت جو ہے ان کے آپس کے وہ سابقہ اختلافات سارے ختم ہوئے اور وہ